तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए जो बड़े मेहरबान नेमत हैं। ओ अल्लाह शैतान की शर से बचा। मैं आपको आज सद्दाम की ज़िंदगी के ताल्लुक़ से बताऊंगा। ये सद्दाम हुसैन है और अल्लाह की निशानी, क्योंकि मैंने वादा किया 1000 निशानियाँ अगर मैं ज़िंदा रहा तो इस्लाम हक़ है। आपको मैं मेरी जो वीडियो है उसमें निशानियों के साथ प्रूफ करूँगा अल्लाह की मेरी ज़ात कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला कह रहे हैं, मैं इंसान को सूरह रहमान में पेशानी के बल उसके बालों को खींचकर उसको जो है अज़ियतनाक ऐसी यहाँ जहन्नुम में सज़ाएँ देगा, ज़ख़ूम जैसी पता नहीं क्या बला है वो चीज़ खिलाएगा, पेट में पीप डालेगा, पेट के अंदर गर्म पानी डालेगा जो 70 गुना ज़्यादा वो गर्म होगा दुनिया के गर्म पानी से। एक दफ़ा यहाँ एक आदमी पाकिस्तानी शावर ले रहा था, गर्म पानी सडन आ गया, उसकी पूरी पीठ जल गई। यहाँ का गर्म पानी ये है तो वहाँ 70 गुना। और मेरा मुसलमान टस से मस इस वास्ते नहीं हो सकता कि उसके ऊपर भी शैतान है, मेरे पर भी शैतान है। देखो ये सद्दाम हुसैन है, इसके पास ये बता रहे हैं कि ईस्ट साइड में, अपर ईस्ट साइड में उन्हें एक ऐसा चैम्बर बनाया था तकलीफ़ देने के लिए इंसानों को जो उसके मुल्क में साजिश करते थे उसकी हुकूमत के ख़िलाफ़। सद्दाम हुसैन जब यहाँ देखो ये डिटेल दिया उन्होंने, गौर तलब बात है। उसका यहाँ जो है ये हिस्सा है जहाँ पर नीचे ले जाता था बेसमेंट में और वहाँ लोगों को टार्चर करता था और उन लोगों को जो है जो साजिश कर रहे हैं उसके मुल्क के ख़िलाफ़ वो नाकाम बनाने के लिए लोगों को मौतें भी दिया होगा। क्योंकि सद्दाम हुसैन की जब हुकूमत गिर रही थी तो वहाँ लेनिन की तरह, मार्क की तरह पुतले लगाए थे उसने, जबकि इस्लाम में इजाज़त नहीं है ये। बाद में मजहबी कुरान पढ़ा जब जेल में था और कहा कि यहूद और नसारा को मत जो है भरोसा करना, इनको दोस्त मत बना। देखो शिया भी था वहाँ पर ईरान में, उसने भी मदद नहीं दी। यहूद और नसारा बुत परस्त पर भी शैतान है। यहाँ तक कि शिया अगर अपने आप को मुस्लिम समझते हैं उन पर भी शैतान है। मैं चैलेंज कर रहा हूँ, हर इंसान पे शैतान है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया मेरा शैतान मोमिन हो गया। जिसने ईमान रखा अल्लाह के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, पैगंबर है, ख़ातिमुन नबी है, सारी दुनिया के लिए आए थे, आप बता रहे हैं हर इंसान पे शैतान है। अब ये जो शैतान है अल्लाह ताला कुरान में कह रहा है शैतान से बचो। अब उसने अपना ज़िम्मा जो हो गया बोले ऐसा इंसान को आगाह कर दिया कुरान में कि शैतान से बचो। बचने वाला कोशिश करे, अल्लाह को पहचाने और शैतान से बचे, वरना अल्लाह ताला की निशानी है वो सर के बालों के एवज पकड़कर तुमको जहन्नुम के अंदर घसीटेगा और आग के अंदर डाल देगा और वहाँ की जो है तपिश तुम बर्दाश्त नहीं कर सकोगे। और ये एक दिन का नहीं होगा, जहन्नुम के माने ये है कि हमेशा के लिए होगा। नुकसान किसका होगा? इंसान धोखे में है, खसारे में है, अल्लाह बता रहा, नहीं समझ में आ रहा। मेरे वीडियो पूरी दुनिया में मशहूर क्यों नहीं हुए? क्योंकि मैं एक मामूली इंसान हूँ। अल्लाह का शुक्र है 3 मिलियन तक देख लिए, लेकिन क्या वाक़ई दर्द वाला कोई देखा जिसने दूसरे तक बात पहुँचाना है? मेरे को वो चाहिए। अगर से मैं दुआ का एक वीडियो बनाया इंग्लिश का जो है 4-6 दिन से देख रहा हूँ, दुआ का वो जो लड़की की तस्वीर है उस पर वीडियो पे वो 105 से ज़्यादा नहीं बढ़ा। क्योंकि इंसान को चाहिए नहीं दुआएं, भरोसा ही नहीं है उसको ईमान और आखिरत का। 400
39 لوگ جو ہے اردو والا دیکھے دعاؤں کا، جبکہ میں کہہ رہا ہوں یہ دعا کی گاڑی چل رہی ہے پوری دنیا میں، اللہ اس کی جو ہے دعاؤں کی آمین سے تمہاری قسمتیں کھولے گا. نہیں سمجھ میں آ رہا، شیطان اس سب پر مرو. میرے کو تو اللہ جنت دے چکا ہے، وہ بات سے نہیں پھرے گا، اور میں ڈرتا ہوں اللہ سے، اس واسطے ہر روز میرے اپنے جو ہے آخرت کی فکر کرتا ہوں. اس کے بعد میں اپنے نوجوان بچوں کو بتاتا ہوں کہ دیکھو میں نے جو زندگی میں غلطیاں کی وہ تم مت کرنا. میں نے آوارگی کی، اس واسطے میری دعائیں قبول نہیں ہوتی. میں آوارگی میں تھا، اس واسطے مجھے بیماریاں ہیں. میری آوارگی میں تھا، میری اچھی خاصی کمائی ہوئی دولت چلے گی. سوچو 30 سال پہلے میں 1 کروڑ کمایا تھا، آج کتنے ہو سکتے تھے، مگر میرے پاس پھوٹی کوڑی نہیں ہے. اب یہ جو صدام ہے بار بار یہودی اس کی مرنے کے بعد میں بھی زندگی بتا رہا، جبکہ اللہ کا حکم ہے کہ مرنے کے بعد میں اس کی اللہ پر چھوڑ دو، کیونکہ اس کا حساب اللہ لے گا. مگر انسان ہے، یہودی بار بار اس واسطے بتاتا کہ یہودی کو یہ مارنا چاہ رہا تھا، اسرائیل پر ہر وقت حملہ کرتا، فلسطین کو جو ہے غریبوں کو پیسے سے مدد کرتا. امریکہ جو ہے یہودیوں کو 3 ملین اے ڈے یعنی بلینس میں دیتا ہے سالوں میں. محتاج بھیکاری ہے یہ. دیکھو میں ایک بات بتا دوں، یہاں ہالوین آئے گا، چھوٹے بچے جو ہے بکیٹ لے کے نکلتے ہیں، اس کے اندر چاکلیٹاں ڈالتے ہیں کینڈی اسٹور والے. یہاں جتنے بھی جو اسٹورس ہے سگریٹ پان بیڑی جو بولتے ہیں ہم لوگ، ویسے اسٹورس ہے، وہ جو اسٹوروں میں بچے جا رہے ہیں تو اللہ ٹریٹ بول کے بولے تو اللہ کیا کرتے، تھوڑے ہاتھ میں چاکلیٹاں لے کے وہ ڈبے میں وہ بکیٹ میں ڈالتے پلاسٹک کی، پورے بچے نکلتے ہیں. یہاں یہ بھیکاری فن ہے یہ یہاں کا. ہمارے ورنگل میں بدکما بول کے ہوتا تھا، اللہ ایسا مار کے پیسے مانگتے تھے گھروں پہ آ کے. ہولی کے وقت میں بھی ایسا مار کے پیسے مانگتے تھے. یہ فن تھا دوسرے مذہب کا. ایک مذہب کرسچینٹی کا، ہالوین کے وقت میں بچے آ کے چاکلیٹاں مانگتے، اور کینڈی اسٹوراں والے یا بلڈنگوں میں بھی آتے ہیں. بلڈنگوں میں بعض جگہ لکھا ہوتا ہے اجازت کے بغیر نہیں آنا. بعض جگہ تم کو ایک لیز دے دی جاتی، 50 مالا بلڈنگ ہے تو اس میں تم کس میں جا کے مانگ سکتے بھیک، کس میں نہیں مانگ سکتے، وہ لکھ دے کے دیتے. اور وہ جو ہے آپ کو ڈیسک کے اوپر ڈور کے اوپر جو بیٹھا ہوا رہتا سیکورٹی گارڈ وہ دے دیتا. تو یہ بھیک مانگنا کرسچینٹی میں، یہ بھیک مانگنا ہندوازم میں، یہ بھیک مانگنا محرم میں بھی رہتا. وہ جیسے شہادت سے پہلے شیر بنتے، ہمارے انڈیا میں دیکھا میں، علم لے لیتے، اس پہ دھٹی بول کے چڑھاتے، پھر وہ لوگ بھیک مانگتے، وہ ناچتے گاتے. یہ سب شیطان ہے. انسان کو کوئی بھی مذہب کا کیوں نہ ہو شیطان سمجھ میں نہیں آ رہا. اب یہ جو یہودی شیطان ہے یہ بھیک کیسا مانگتے ہیں؟ یہ امریکہ ان کو پالتا ہے، یہودی کو پالتا ہے، محض اس لیے کہ وہاں سمجھتے عیسیٰ علیہ السلام کا مردہ پڑا ہوا ہے، نعوذ باللہ، جبکہ اللہ اٹھا لیے. اس واسطے کر رہا ہوں یہ جملہ کرسچینٹی کے جو ہے ایوس میں، ان کے تھرو میں ویا میں بتا رہا ہوں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا مردہ پڑا ہوا ہے وہاں، جبکہ اللہ اٹھا لیا، ابھی وہ زندہ ہے، وہ پھر آنے والے ہیں. نہیں سمجھ میں آ رہا. اسرائیل کو پال رہے ہیں بچے کے جیسا، بھیکاری کے جیسا پال رہے ہیں. پوری دنیا میں یہ چل رہا. اب یہ صدام کو ہٹانے کے لیے اصل بات ہوئی تھی نیوکلیئر ہے بول کے. کیا یہ یہودی بتاتا ہو؟ اس کا جو ہے یہاں چیمبر ہے، انہیں جو ہے لوگوں کو نیچے بیسمنٹ میں لے جا کے تکلیف دے کے مارتا تھا، انہیں اسکیپ کراتا، فرار کراتا تھا عراق سے یہاں تک. اب سوچو کہ یہ امریکہ ساتھ کیوں دیا ایسے، اگر یہ گنہگار ہے تو. یہ سب شیطان ہے. اس واسطے اللہ کہہ رہا ہے میں انسان کو پکڑ لوں گا پیشانی کے بل. یہ نشانی دے رہا ہوں میں شیطان کی، جو دنیا میں ہر انسان کے اوپر شیطان ہے. ارے میں ایسی نشانیاں دے کے مروں گا کہ تم کو اللہ حق بتا دوں گا، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ ایک ہی کافی ہے، کوئی بھی مذہب کا خدا نہیں ہے. چیلنج دے رہا ہوں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. ہر سیکنڈ میں اذان ہو رہی، ملینس میں بول رہے روز، مؤذن ملین میں بول رہا پوری دنیا میں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. مؤذن آ کے بول رہا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. سمجھ میں نہیں آ رہا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر.